पंजाब में तूफानी बारिशें गजब ढाने लगीं। लाहौर, सियालकोट, वजीर आबाद और पसरूर समेत कई इलाकों में सड़कें और गलियां ज़ेरे आब आ गईं। छतें गिरने के वाकयात में 2 खवातीन समेत 6 अफराद जाँ बहक हो गए। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे से बारिश जारी है। पौश और नशेबी इलाकों में बारिश का पानी जमा होने से शहरियों को मुश्किलात का सामना है। इस बारे में मजीद बताएंगे उल्फत मुगल। जी बिल्कुल, शहर में पहले ही जलथल एक था और अब फिर से बारिश का आगाज़ हो गया है, जिसके बहस नशेबी इलाके जो है वो फिर से ज़ेरे आब होना शुरू हो गए हैं, क्योंकि पहले वाला पानी उतरा नहीं था और अब फिर से बारिश शुरू हो गई है। नशेबी इलाकों के साथ साथ जो पोश इलाके हैं उनका फ़र्क भी ख़त्म हो गया है। शहरियों को शदीद मसाइल और मुश्किलात का सामना है। लोगों की गाड़ियाँ ख़राब हो रही हैं, मोटरसाइकिलें ख़राब हो रही हैं और लाहौर इस वक्त एक दरिया का मंजर पेश कर रहा है। इंतज़ामिया अपना काम करने में मसरूफ़ है, लेकिन जितनी तेज़ बारिश है और ज़ाहिर है पानी अगर आया तो फिर उतरने में वक्त लेता है। इसके बायस शहरी जो है वो अपने घरों तक महसूर हो गए हैं। जो अभी फिर से बारिश बरसना शुरू हुई है तो ये नशेबी और पोश इलाके हैं, दोनों के मकीनों के लिए मसाइल और मुश्किलात पैदा कर सकती है। जी। और गुजरात में 3 घंटे की मूसलाधार बारिश के बायस पूरा शहर डूब गया। पाकिस्तान के बारिश के बायस निज़ाम ज़िंदगी मफलूज होकर रह गया। शहर के तमाम नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। मजीद बता रहे हैं आमिर भट्ट। गुजरात में मूसलाधार बारिश को शुरू हुए 5 घंटे गुजर चुके हैं। इस वक्त तक जो बारिश रिकॉर्ड की गई है वो 150 मिलीमीटर तक हो चुकी है, जबकि अभी मजीद 2 से 3 घंटे बारिश इसी तरह जारी रहने का इम्कान है। जेल चौक मुकम्मल तौर पर ये डूब चुका है। 3-3 फुट पानी है। यहाँ पर कचहरी चौक में पानी है। कमर सियालवी रोड, शाह हुसैन, फिरोजाबाद, सलकुर रोड, कोई ऐसा इलाका नहीं है शहर का जहां पर पानी न हो। लोगों के घरों, दुकानों, मकानों में पानी दाखिल हो चुका है। बेसमेंट फुल हो चुके हैं। गुजरात में जितने भी वासा के डिस्पोजल है बकायदा वहां पर वर्किंग हो रही है, काम चल रहा है। इस वक्त गुजरात में पानी बहुत ज्यादा आ चुका है और जब बारिश रुकेगी तो उसके बाद देखा जाएगा कि कितनी तबाही हुई है, लोगों का कितना नुकसान हो चुका है। और सरगोदा में मूसलाधार बारिश के बाइस सूरत हाल क्या है, ये जानते हैं नुमाइंदा ARY न्यूज़ अब्दुल हन्नान चौधरी से। अपडेट कीजिए अब्दुल हन्नान। यहाँ आज सुबह से होने वाली तेज और मूसलाधार बारिश ने शाहीनों के शहर सरगोदा का मौसम तो खुशगवार बना दिया है, लेकिन हर तरफ पानी पानी कर दिया है। इस वक्त हम यूनिवर्सिटी रोड सरगोदा पे मौजूद हैं। यहाँ पे हर तरफ पानी पानी है। अंदरूनी शहर और नशेबी इलाके जो है वो बुरी तरह इस वक्त पानी में डूब चुके हैं। वासा का महकमा जो है कुछ अर्सा कबल यहाँ कायम किया गया और 14 अरब की लागत से मुख्तलिफ तरक्याती काम और सेवरेज का निज़ाम डाला जा रहा है। जहाँ पे ये काम मुकम्मल हो चुका है वहाँ पे कुछ वक्त गुजरने के बाद ही वहाँ से पानी जो है वो निकल गया। लोगों का कहना ये है कि जिस तरह अंदरूनी शहर इंतजामिया और वासा मुतहरक दिखाई दी है, इसी तरह वो इलाके जो अब भी ज़ेरे आब हैं और लोगों के घरों में और मसाजिद में पानी घुसा हुआ है, तो उन इलाकों में भी इंतजामिया तवज्जो दे और वहाँ के लोगों को आसानी पैदा करे उनकी ज़िंदगी में। जी आगे बढ़ते हैं। हम सबका बुनियादी मकसद साफ, शफाफ और गैर जानिबदाराना पुरअमन इंतखाबात का इनेकाद है। वोटर्स और पोलिंग अमले को तहफ़्फ़ुज़ देना हमारी जिम्मेदारी है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर आज़ाद जम्मू कश्मीर मुस्तफ़ा मुगल का कहना है, कोशिश है DROs, इंतज़ामिया और पुलिस मुकम्मल कोऑर्डिनेशन से काम करें। मुजफ्फराबाद में इलेक्शन कमीशन आज़ाद कश्मीर का इजलास हुआ, जिसपे DROs मीरपुर, कोटिया और भिम्बर ने ब्रीफिंग दी। इलेक्शन कमीशन आज़ाद कश्मीर का कहना है, आम इंतखाबात में ज़ाब्ता इखलाक की खिलाफवर्जी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। विफाकी और सूबाई वज़रा इंतखाबी मुहिम चला सकते हैं, मगर सरकारी प्रोटोकॉल और वसाइल इस्तेमाल नहीं कर सकते। मुखालफीन ने आज़ाद कश्मीर को कचरा बना दिया। जिनसे कूड़ा साफ नहीं हुआ वो वादे कर रहे हैं। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब का कोटली में इंतखाबी जलसे से खिताब। कहा, जो वोट मांगने आ रहे हैं उनसे पूछिए अपने सूबे में क्या करके आए हैं। एक ही बेटा है जिसका नाम नवाज शरीफ है। नवाज शरीफ ने कहा है कि नवाज शरीफ साहब को कहूंगा कि आजाद कश्मीर का वजीर आजम नवाज शरीफ होगा। वो अपने सूबे की सड़कें नहीं बना सकते, वो आजकल आजाद कश्मीर के सड़कों के वादे कर रहे हैं। मैंने उनको जवाब दिया, तमाम सड़कें दिखाकर जो यहाँ वादे करने आ रहे हैं, वोट मांगने आ रहे हैं, उनसे पूछना अपने सूबे में क्या करके आए हो। उन्होंने आजाद कश्मीर को कचरा बना दिया। जिन लोगों से कूड़ा साफ नहीं हुआ वो आपसे वादे कर रहे हैं। अपने वोट की पर्ची सोच समझ कर इस्तेमाल करना। आपके वोट की पर्ची आजाद कश्मीर की तकदीर को बदलेगी। लाहौर का शहरी 3 बार वजीर आजम बनकर सड़कें न बना सका, अब कहता है आज़ाद कश्मीर का वजीर आजम बना दो तो महरूमियाँ दूर कर दूंगा। पीपल्स पार्टी के रहनुमा हसन मुर्तज़ा के तंजियावार। कहा, हमने ये बात दोहराई तो लीगी वज़रा को इतनी नागवार गुजरी कि उन्होंने पीपल्स पार्टी पर चढ़ाई कर दी। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन में MQM और नून लीग ने इत्तेहाद कर लिया। फारूक सत्तार ने उम्मीदवारों की दस्तबरदारी का ऐलान कर दिया।
کہا آرٹیکل 140 سے اور گورنرشپ سے متعلق مطالبات منظور کیے جائیں۔ لیگی رہنما بشیر میمن نے کہا گورنر ہمارا ہو یا MQM کا فرق نہیں پڑتا، ہمارا گورنر ان کا گورنر۔ بھی شراکت دار ہے، کشمیر میں بھی جب حکومت سازی ہوگی جو بھی فیصلے ہوں گے ہم مل کر کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ دو باتیں جو ہماری ہو رہی ہیں مسلسل، 140A کا آئینی ترمیمی بل، دوسرا ہمارا دیرینہ مطالبہ، ہمارا مینڈیٹ ہے ہمارا گورنر ہونا چاہیے۔ باقی ہم نے بہت ساری باتوں پہ سمجھوتے کیے ہیں لیکن اس پر ہمارے لیے سمجھوتا کرنا مشکل ہے۔ ہمارے پاس جو کچھ تھا وہ PMLN کی جھولی میں ڈال دیا۔ مجھے امید ہے کہ انتخابات کشمیر میں ہم جیتیں گے، PMLN جیتے گی، اور PMLN جیتے گی اس کا مطلب ہے کہ MQM پاکستان جیتے گی۔ MQM پاکستان کی مہربانی، شکریہ یہ اعلان کرنے پہ کہ وہ مسلم لیگ نون کے کینڈیڈیٹس کو سپورٹ کریں گے، اپنے ادھر سے وڈرا کریں گے جو کشمیر میں لوگ کھڑے ہوئے۔ دوسرا جو انہوں نے کہا گورنر ہمارا ہو یا ان کو فرق کیا پڑتا ہے، ہمارا گورنر ان کا گورنر، ان کا گورنر ہمارا گورنر۔ مشکل وقت میں ہم ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے رہے ہیں اور کھڑے انشاءاللہ۔ MQM پاکستان کے رہنما مصطفیٰ کمال کہتے ہیں دنیا چاند پر پہنچ گئی، سندھ میں بچے آج بھی گٹر میں گر رہے ہیں، دوسرے شہر ایئر ایمبولنس کی باتیں کر رہے ہیں اور کراچی میں سائیکل ایمبولنس لائی جا رہی ہے۔ اس نظام کے خلاف چپ نہیں بیٹھیں گے۔ حکمران طبقہ بنگلہ دیش اور بھارت کے نوجوانوں کی تحریک سے سبق حاصل کرے، ایسا نہ ہو آپ کو بھاگنے کا بھی موقع نہ ملے۔ امیر جماعت اسلامی کراچی منم ظفر کہتے ہیں سندھ حکومت عوام کو بنیادی حقوق دینے سے بھی قاصر ہے۔ علی کا اسپتال میں HIV اور ایڈز کے متاثرین بچوں کی تعداد آفیشلی 95 بچوں کی تعداد، پرانی سرنج استعمال کی جا رہی ہے۔ یہ آپ کا صحت کا شعبہ ہے کہ جس کی صبح شام آپ بات کرتے نہیں تھکتے، اور اس بات کا تذکرہ کیا جاتا ہے کہ دنیا کا بہترین نظام سندھ کے اندر ہے، صحت کا نظام۔ اور غیر سنجیدگی کا عالم یہ ہے ان سب لوگوں کی کہ سائیکل ایمبولنس چلا رہے ہیں۔ خدا را شہر کراچی کے لوگوں پر رحم کیا جائے۔ ان حکمرانوں کو سبق حاصل کرنا چاہیے۔ بنگلہ دیش کے احتجاج سے انڈیا میں جو احتجاج ہو رہا ہے، لاوا پک رہا ہے، نوجوان فرسٹریشن کا شکار ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ وزیر اعلیٰ ہاؤس، گورنر ہاؤس، پرائم منسٹر ہاؤس اس میں بھی جگہ نہ ملے، یہاں سے بھاگنے کا موقع بھی نہ ملے۔ MQM کراچی کے حقوق کی نہیں بلکہ نون لیگ کی ترجمان بن چکی ہے۔ ترجمان حکومت سندھ سکھدیو ہمنانی نے مصطفیٰ کمال کے بیان پر رد عمل دیتے ہوئے کہا PP سے پہلے کراچی پر MQM کی بوری بند لاشوں کی سیاست مسلط رہی۔ MQM اور ایک اور جماعت نے 35 سال کراچی پر حکومت کی، دونوں نے شہر کو مسائل کے سوا کچھ نہیں دیا۔ آج جب PP کام کر رہی ہے تو ہر شعبے میں سر نو بنیادیں رکھنا پڑ رہی ہیں۔ سکھدیو ہمنانی نے کہا مصطفیٰ کمال نے خود MQM کے را سے منسلک ہونے کے ثبوت دیے تھے۔ MQM میں چٹکی بھر غیرت باقی ہے تو وفاقی حکومت سے علیحدگی اختیار کرنی چاہیے۔ یلو لائن کرپشن کیس نیب کراچی نے بھی مبینہ ایڈوانس ادائیگیوں کی تحقیقات شروع کر دی۔ نیب ذرائع کا کہنا ہے چیئرمین نیب نے DG نیب کراچی کو تحقیقات کی ہدایات جاری کر دی ہیں۔ نیب BRT یلو لائن میں 8.5 ارب روپے کی ایڈوانس ادائیگیوں کا جائزہ لے گا۔ جائزہ لیا جائے گا کہ ایڈوانس ادائیگیوں کے بعد کون سے کام کیے گئے اور کیا نہیں کیے گئے۔ BRT یلو لائن کیس کے سابق پروجیکٹ ڈائریکٹر ضمیر عباسی گرفتار ہیں۔ ضمیر عباسی کو اینٹی کرپشن نے لاہور سے گرفتار کیا تھا۔ صوبائی اینٹی کرپشن عدالت نے ان کی ضمانت مسترد کر دی تھی۔ تحقیقات جاری ہیں تاہم کیس کا چالان تاحال جمع نہیں ہو سکا ہے۔ پاکستان کسان اتحاد کے صدر خالد محمود کھوکھر نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ آئندہ سال کی گندم خریداری کے لیے فوری طور پر سپورٹ پرائز کا اعلان کیا جائے، کسانوں کو کم از کم 25% منافع کے ساتھ پیش کی ریٹ دیا جائے۔ فیصلہ کرنے کی قوت نہیں، پاکستان کی 25 کروڑ عوام کے ساتھ ہم مخلص نہیں۔ ہمارا ڈیزل کا ریٹ صرف ایک ہفتے میں 60 روپے 50 پیسے تقریباً بڑھ چکا ہے۔ 70% آپ کی آبادی آج بھی دیہاتوں میں رہ رہی ہے۔ جنوبی پنجاب کا زرعی طبقے سے تعلق رکھتے ہیں، حکومت گوشت کے ناخن دے، اور آج گندم امپورٹ کرنے کا جو مقصد ہے اگلے سال کاشتکار کو تباہ کرنا، جو جس طرح 2023 میں کیا گیا۔ کاشتکار اس چیز کی بالکل مذمت کرتے ہیں۔ میں حکومت سے ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ خدا کے لیے اگلے سال کے لیے پالیسی اناؤنس کر، 25% پروفٹ کے ساتھ ریٹ اناؤنس کر دیں، فاسفورس کھادوں کے اوپر سبسڈی دیں، ڈیزل کا ریٹ کم کریں کاشتکار کے لیے، اور ہمیں میکینزم بتائیں کہ کس طریقے سے آپ خریداری کریں گے۔ فوڈ ڈپارٹمنٹ کو فعال کریں، فاسکو کو فعال کریں دوبارہ، IPPs کو اوبلائز کرنے کے لیے، مافیا کو اوبلائز کرنے کے لیے۔ یوریا کے پلانٹ بند ہو گئے، 2 پلانٹ بند کر دیے گئے ہیں۔ مضبوط نظام کی بنیاد صرف قوانین اور ادارے نہیں، ججز کی فلاح و بہبود بھی ہے۔ چیف جسٹس پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی کا عالمی یوم عدالتی فلاح و بہبود پر پیغام۔
چیف جسٹس نے کہا عدالتی فلاح و بہبود عدالتی آزادی، ادارہ جاتی دیانتداری اور قانون کی حکمرانی کی بنیاد ہے۔ ججز انتہائی مشکل حالات میں اہم ذمہ داریاں انجام دیتے ہیں۔ آزاد اور معیاری انصاف کی فراہمی کے لیے ججز کو مضبوط ادارہ جاتی معاونت درکار ہے۔ پیشہ ورانہ ترقی اور جدید عدالتی ماحول عدالتی کارکردگی کے لیے ناگزیر ہے۔ چیف جسٹس نے کہا عدلیہ اپنے اصلاحاتی ایجنڈے میں عدالتی فلاح و بہبود کو بنیادی اہمیت دے رہی ہے۔ برطانیہ میں ہر 5 روز میں ایک مسجد پر حملہ ہوتا ہے۔ برٹش مسلم ٹرسٹ کی رپورٹ میں کہا گیا ہے گزشتہ 1 سال کے دوران 70 سے زیادہ مساجد پر حملے ہوئے۔ رپورٹ کے مطابق مسلمانوں کو ہراساں کرنے، جسمانی حملوں اور آن لائن نفرت میں اضافہ ہو رہا ہے۔ لندن، مانچسٹر اور برمنگھم میں زیادہ واقعات ہوئے۔ لندن میں 9 مختلف مساجد پر حملے ہوئے۔ برمنگھم میں ایک مسجد پر گزشتہ 1 سال میں 3 حملے ہوئے۔ ہوم آفس کی رپورٹ کے مطابق مسلم مخالف واقعات میں 19% اضافہ ہوا ہے۔